سے بڑی کوئی فضیلت میں یہی حق ہے، اس سے بڑی کیا فضیلت علی کعبے میں آگے. تین دن تک علی نے آنکھیں نہیں کھولی. یوں رسالت میں آپ نے ہاتھوں پہ اٹھایا، علی نے آنکھیں کھولی، اور یہ شاہ محدث دہلوی نے لکھا کہ تین دن کے علی نے رسول کو رسول کہہ کے سلام کیا. پڑھا جائے یار، بیدار ہو کے بیٹھا کر بولو تمہیں اب آپ ساتھ. تین دن کے علی نے رسول کو رسول کہہ کے سلام کیا. میرا فکر نہیں، شاہ محدث دہلوی کا فکر ہے. وہ کہتے ہیں تین دن کے علی کا رسول کو رسول کہہ کے سلام کرنا اس بات کی دلیل ہے کہ اس لمحے سے پہلے علی محمد سے مل چکے تھے.